السلام علیکم، میں عموما نہیں اور آپ میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں سمپل منڈا ایچ ڈی۔ تو ابھی نکلے ہیں اور صبح کا وقت ہے تقریباً آج 7:45 ہیں۔ آج بالکل آرام سے جائیں گے اپنی بس کی طرح، اور رستے میں آج انشاءاللہ آپ کو ایک دفعہ پھر گاؤں کا ماحول تھوڑا دکھاتے جائیں گے۔ باقی آج کل ایک دفعہ بیچ میں سردی بنی ہے جیسے آپ لوگوں کو پتہ ہے، لیکن آج کل پھر گرمی بن گئی ہے، اچھی خاصی دن کو بھی گرمی ہوتی ہے۔ جی ابھی آپ کو میں گاؤں کی گلیاں بھی دکھاتا جاؤں، یہ شیئر کرنے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ آپ لوگ دیکھیں کہ کتنا پرسکون ماحول ہوتا ہے گاؤں کا۔ تو آج کل تھوڑی سردی بھی ہے کیونکہ باقی گرمی بھی ہے، یہ نہیں پتہ چل رہا ہے کہ سردی ہے گرمی ہے، دونوں کام برابر ہوتا ہے، ایک دن گرمی پڑ جاتی ہے ایک دن سردی، بس یہی آج کل موسم چل رہا ہے، یعنی ٹھنڈا میٹھا موسم جیسے پنجابی میں آپ لوگ کہتے ہیں۔ جی آخرکار بس میں تو پہنچے ہیں، تو آج سارے ہم گاؤں والے پچھلی سیٹ میں بیٹھے ہیں، تو آج تقریباً بس میں سیٹ مل گئی ہم سب لوگوں کو۔ ویسے تو آپ لوگوں کو پتا ہے کہ سیٹ نہیں ملتی بس میں، باقی یہ بات یہ کہ ہمارے ایک دو دوست کھڑے ہیں ابھی ابھی شہر کریں گے۔ تو آخرکار 8:00 ہم اپنی ڈیوٹی پر پہنچ رہے ہیں فیکٹری میں، تو بھی چلتے ہیں اپنی کام کی چالے۔ کام ہمارا شروع ہوا ہے، یہ دیکھتے ہیں بس بار وغیرہ کو کور ڈال رہے ہیں، تو یہ ہمارا تقریباً 90% کام کمپلیٹ ہو چکا ہے ہمارا۔ تو اس وقت کھانے کا ٹائم ہوا ہے اور سب دوست ہاتھ دھو رہے ہیں، اب لوگ ڈرم سے دیکھ رہے ہیں، تو کھانا ہمارا لگ چکا ہے اور کھانا سٹارٹ ہو چکا ہے، تو ساتھ ساتھ کھانا کھا رہے ہیں۔ تو ہر روز نہ کوئی مسئلہ بن جاتا ہے، آج ان کا نمک وغیرہ جو ہے نا وہ کدھر گھر رہ گیا، اس ساتھ نمک لانا تھا لے بھول گئے، ابھی ایک یاد دلوا رہے ہیں کہ تجھے بتایا بھی تھا کہ نمک لے کے آنا ہے، تو نمک بھول گیا ہے کھانے کے لیے۔ تو کھانے کے بعد ابھی تقریباً 2:00 ہیں اور تھوڑا ریسٹ کیا ہے، کام دوبارہ شروع ہو گیا ہے، تو میرے پیچھے بھی دیکھ رہے ہیں شعیب وغیرہ وہ کام کر رہے ہیں، تھوڑا سا کام ان کا بھی رہتا ہے۔ ابھی چلتے ہیں دوسری جانب جہاں دوسرے دوست تیاری کر رہے ہیں کام پر جانے کی، کیونکہ ابھی 2:02 ہو چکے ہیں اور کام پر پہنچنا ہے ہمیں دوبارہ۔ تو یہ دیکھیں ابھی یہ تیاری کر رہے ہیں، عبداللہ صاحب بیٹھے ہیں، شام صاحب ہیں، احسان صاحب ویلڈر ہے۔ تو آخر کام کے بعد ہمیں چھٹی ہو چکی ہے، تقریباً 5:03 ہو چکے ہیں، تو ابھی گھر جانے لگے ہیں اور بس میں آئے ہیں، تو ابھی یہ تلوکر میں پہنچ آئی ہے، تقریباً بندے اترنے لگے ہیں، تو تلوکر جا کے ابھی ہم نکلنے لگے ہیں اپنے گھر کی جانے میں۔ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں بس ابھی چل بھی رہی ہے اور کافی اندھیرا زیادہ ہو چکا ہے، اور آج کل آپ کو پتہ ہے کہ اذانیں تو ہمیں وہاں ہی فیکٹری میں ہی ہونے لگی ہیں، بہرحال ابھی کافی اندھیرا ہو چکا ہے اور رات بھی ہو چکی ہے، اور آج کے ولاگ کی بھی آپ سے اجازت چاہتے ہیں، کل ایک نئے ولاگ میں ملاقات ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔